अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। स्टूडियो की घड़ी जब मैं कहता हूँ तो ये मेरे घर में बना हुआ एक स्टूडियो है। और आप जानते हैं कि कोरोना वायरस के सबब सारी दुनिया में मुख्तलिफ हालात हैं, हंगामी हालात हैं, और ज़्यादातर लोग घरों से काम कर रहे हैं। और यहाँ अमेरिका में और ख़ास तौर पर वॉइस ऑफ अमेरिका के हमारे तमाम साथी भी घरों से काम कर रहे हैं। और मैंने भी अपने घर के कमरे में एक छोटा सा ये स्टूडियो बनाया है जिसमें से आपके लिए ये खबरें पेश कर रहे हैं। और कल आप से लोगों की ये पैगामात और आ रहे थे कि वॉल्यूम कुछ कम है, तो हमने तो कोशिश की कि वॉल्यूम बढ़ाएं और हम माइक्रोफोन इस्तेमाल करें। लेकिन मैं आपसे भी दरख्वास्त करूंगा कि आप अपने सेल फोन्स के वॉल्यूम ज़रा बढ़ा लें, क्योंकि ये स्टूडियो नहीं है, इसलिए हमें वो तमाम सहूलतें मुहैया नहीं हैं जो होनी चाहिए थी। तो ख़बरों से आगाज़ करते हैं। अमेरिका ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए पाकिस्तान को $10 लाख की इमदाद फराहम करने का ऐलान। अमेरिका की मुआविन नायब वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी और वस्ती एशिया एलिस वेल्स ने इस बात का ऐलान अपनी एक ट्वीट के ज़रिए किया। उन्होंने कहा कि सेहत के आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए अमेरिका और पाकिस्तान शराकतदार हैं। एलिस वेल्स ने मज़ीद कहा कि अमराज की रोकथाम और कंट्रोल के मरकज़ CDC की वबाई अमराज की लेबॉरेटरी से हाल ही में तरबियत हासिल करने वाले 100 से ज़ायद पाकिस्तानी गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब में कोरोना वायरस की तशख़ीस में मसरूफ़ हैं। पाकिस्तान ने कोरोना वायरस के पेश नज़र ईरान पर आयद अमरीकी पाबंदियाँ उठाने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि ईरान में कोरोना वायरस से अमवात में तेज़ी से इजाफा हो रहा है, इसलिए ईरान पर आयद पाबंदियाँ उठाई जाएं। शाह महमूद कुरैशी ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा के बयान का हवाला देते हुए कहा कि पाबंदियों की वजह से ईरान को अपने कौमी वसाइल इस्तेमाल करने में मुश्किल पेश आ रही है। इससे कबल अमेरिका ने ईरान को पैगाम दिया है कि वो कोरोना वायरस के बायस उस पर से पाबंदियाँ हटाने का कोई इरादा नहीं रखता। से ईरान के तेल की बरामदात में कमी के अलावा उसे माशी तन्हाई का भी सामना है। ईरान में कोरोना वायरस के तेज़ी से फैलाव और हलाकतों पर चीन और पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों ने अमेरिका पर जोर दिया था तो ईरान पर से माशी पाबंदियाँ हटा लें। और पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। और सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक अब तक 447 लोगों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि 3 अफराद इस वायरस की वजह से हलाक हो चुके हैं। आलमी इदारे सेहत का कहना है कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 531 हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा में 2 अफराद की हलाकत के बाद कराची में भी एक शख्स कोरोना वायरस की वजह से हलाक हो गया है। सिंध हुकूमत ने हलाकत की तस्दीक कर दी है। हुकूमत ने अवामी राब्ते के दफातर बंद करने का ऐलान कर दिया है और नादरा, पासपोर्ट, एक्साइज और ऐसे महकमे आइंदा 15 दिन के लिए बंद करने का फैसला किया है। 50 साल से ज़ायद उम्र के सरकारी मुलाजमीन और शादीशुदा मुलाजिम खवातीन को घरों से काम करने की हिदायत की गई है। और पाकिस्तान भर में जुमे के इज्तिमात मस्जिदों में महदूद और कम वक्त के लिए किए गए। कोरोना वायरस के फैलाव के बाद ये पहला हफ्ता है, ताहम मजहबी उलमा ने लोगों पर जोर दिया है कि वो मस्जिदों में कम से कम वक्त गुजारें। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में भी श्रीनगर में जामिया मस्जिद में नमाज की इजाज़त नहीं दी गई और कर्फ्यू जैसी पाबंदियाँ नाफिज की गई हैं। श्रीनगर की हज़रत बल मज़ार की मशहूर मस्जिद ने पहले ही जुमे के इज्तिमात मुअत्तल कर रखे हैं। अफगान वजारत सेहत का कहना है कि जुमे के रोज़ हिरात सूबे में कोरोना वायरस के 2 और केसेस में मुस्बत असरात पाए गए हैं, जिससे अफगानिस्तान में मुस्बत पाए जाने वाले केसों की तादाद 24 हो गई है। डॉक्टर वहीदुल्ला मैयार ने, जो वजारत सेहत के तर्जुमान हैं, बताया कि दोनों मुतासर अफराद ने हाल ही में ईरान से वापस लौटे हैं। इसी असना में अफगान वजारत ख़जाना ने ऐलान किया कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तिजारत चमन स्पिन बुलदक के सरहदी रास्ते से हफ्ते के रोज से शुरू हो जाएगी। वजारत के अहदेदार ने बताया कि ज़रूरी अशिया से भरे 150 ट्रक सरहद पार करके अफगानिस्तान आएंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी कहा है कि उन्होंने चमन स्पिन बुलदक की गुज़रगाह दोबारा खोलने का हुक्म दिया है। पाकिस्तान ने कोरोना वायरस के खतरे के पेश नज़र ये सरहद 2 मार्च को बंद कर दी थी।
ابھی یہ گزرگاہ صرف تجارت سے کے لیے کھولی جا رہی ہے، لیکن دونوں ملکوں کے درمیان سفر کے لیے یہ ابھی بند رہے گی۔ پاکستان نے پچھلے ہفتے تورخم غلام خان سرحد بھی بند کر دی تھی۔ بلوچستان میں کورونا مریضوں کی تعداد بڑھ کر 81 ہو گئی ہے۔ صوبائی حکومت نے کوئٹہ کے نواحی علاقے سریاب میں قائم شیخ زید ہسپتال کو کورونا کے متاثرہ مریضوں کے لیے مخصوص کر دیا ہے۔ صوبائی حکومت کے ترجمان لیاقت شاہوانی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ صوبے میں کورونا وائرس کے مزید 58 کیسز سامنے آئے ہیں، جس سے اس مرض سے متاثرہ افراد کی تعداد بڑھ کر 81 ہو گئی ہے۔ خیبر پختونخوا میں کورونا وائرس کے پھیلنے کے خطرات سے نمٹنے کے لیے جمعے کے روز گورنر ہاؤس پشاور میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں کور کمانڈر پشاور نے صوبائی حکومت کو ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کا یقین دلایا، جبکہ عوام میں آگاہی اور شعور کے لیے ایک علماء کرام کی کانفرنس بھی منعقد کرنے کا اعلان کیا گیا۔ کانفرنس میں مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام اور مذہبی دانشوروں نے بھی اس وبا پر قابو پانے میں کردار ادا کرنے کا یقین دلایا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں اس وقت کورونا کے مریضوں کی تعداد 531 ہو چکی ہے، جبکہ 1000 مشتبہ کیسز دیکھنے میں آئے ہیں۔ کورونا سے نبردآزما ہونے کے لیے ملک بھر میں 15 قرنطینہ مراکز اور 208 ہسپتال کام کر رہے ہیں۔ امریکہ کی مغربی ریاست کیلیفورنیا کے گورنر گیون نیوسم نے جمعرات کے روز ریاست کے 4 کروڑ شہریوں سے کہا ہے کہ وہ کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے کی خاطر گھروں میں رہیں اور باہر نہ نکلیں۔ گورنر نیوسم نے یہ حکم کیلیفورنیا میں کورونا وائرس سے 19 افراد کے ہلاک ہونے اور 958 افراد کے ٹیسٹ مثبت ظاہر ہونے کے بعد دیا ہے۔ امریکہ کے وزیر دفاع مارک ایسپر نے پاکستان کی فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے جمعرات کو فون پر ہونے والے رابطے کے دوران دونوں ملکوں کے طویل المدت تعلقات اور باہمی سلامتی کی شراکت داری کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ امریکہ کے محکمہ خارجہ کے ترجمان جونیتھن ہافمین کی طرف سے جاری ایک بیان کے مطابق امریکی وزیر دفاع نے پاکستانی فوج کے سربراہ سے گفتگو کرتے ہوئے افغان امن مصالحت کے عمل کے لیے پاکستان کی حمایت کو سراہا ہے۔ بیان کے مطابق مارک ایسپر نے مستقبل میں اس تعاون کو جاری رکھنے کا خیر مقدم کیا ہے۔ بھارتی ریاست جے پور میں ایک اطالوی سیاح کی ہلاکت کے بعد بھارت میں کورونا وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 5 تک پہنچ گئی ہے۔ 69 سالہ اطالوی سیاح کو کورونا پازیٹو پایا گیا تھا، حالانکہ وہ ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن جمعے کے روز دل کا دورہ پڑنے سے اس کی موت ہو گئی۔ بھارت میں کورونا وائرس کیسز کی تعداد 210 تک پہنچ گئی ہے۔ حکومت کی جانب سے اور پرائیویٹ طور پر بھی بڑے پیمانے پر احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی ہیں۔ جنوبی کوریا، چین اور جاپان کورونا وائرس کے حوالے سے معلومات کا تبادلہ کرتے ہوئے اس بات کا جائزہ لے رہے ہیں کہ معاشی اور سماجی رابطوں کو برقرار رکھتے ہوئے اس وائرس کو پھیلنے سے کیسے روکا جائے۔ ان تینوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے آج جمعے کے روز ایک ویڈیو کانفرنس منعقد کی، جس میں اس سلسلے میں تعاون کے امکانات کا جائزہ لیا گیا، جبکہ تینوں ممالک کو بیرونی ممالک سے بہت سے متاثرہ افراد کی آمد کا انتظار ہے۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر میں کورونا وائرس کے پیش نظر جمعے کے اجتماعات کے انعقاد کو روکنے کے لیے سری نگر اور مسلم اکثریتی وادی کشمیر کے تمام دوسرے شہروں اور قصبہ جات میں کرفیو یا کرفیو جیسی پابندیاں نافذ کی گئیں۔ مسلح پولیس اور نیم فوجی دستوں نے شاہراہوں، چوراہوں اور مساجد اور دوسری عبادت گاہوں تک جانے والے راستوں اور رابطہ گزرگاہوں پر خاردار تار ڈال کر اور دوسری رکاوٹیں کھڑی کر کے ان تمام لوگوں تک پہنچنے کو ناممکن بنا دیا۔ ایک اعلیٰ عہدیدار ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری نے بتایا کہ سری نگر اور وادی کے دوسرے اضلاع میں دفعہ 144 CRPC کے تحت پابندیاں نافذ کی جا رہی ہیں تاکہ کورونا کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ نربھیا کیس کے تمام چاروں مجرموں کو آج صبح 5:30 بجے تہاڑ جیل میں پھانسی دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی ایک انتہائی اہم کیس کا باب بند ہو گیا۔ مجرموں مکیش، پون، وینے اور ایکشے نے 16 دسمبر سن 2012 کی شب دہلی میں ایک چلتی بس میں میڈیکل کی ایک 23 سالہ طالبہ کے اجتماعی زیادتی کی تھی اور اسے خوفناک انداز میں اذیت کا نشانہ بنایا تھا۔ چند روز کے بعد طالبہ کی سنگاپور میں علاج کے دوران موت واقع ہو گئی تھی۔ چین نے امریکہ کے 3 بڑے اخبارات سے وابستہ امریکی صحافیوں کو ملک سے بے دخل کرنے کا اعلان کیا ہے۔
بیجنگ نے اپنے اس اقدام کو جوابی کارروائی قرار دیا ہے۔ چین نے جن اخبارات کے خلاف کارروائی کا اعلان کیا ہے ان میں نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ اور وال اسٹریٹ جرنل شامل ہیں، جو امریکہ کے بڑے اخبارات میں شمار ہوتے ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے اور وہاں آپ اسے دیکھ سکتے ہیں اور ویب سائٹ پہ ہماری خبریں پڑھ سکتے ہیں۔ اور آج کے شو میں بھی اگر کوئی کمی رہ گئی ہوگی تو اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں۔ والیوم کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسے بڑھایا جائے اور آپ تک صحیح انداز میں پہنچا جائے۔ اس کے ساتھ ہی خالد حمید کو اپنے کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔